50 سالہ بشیر بابا نے اپنی سابقہ بیوی سے دوبارہ شادی کر لی۔ ان کی شادی 50 سال پہلے ہوئی تھی، یہ 4 بچوں کے ماں باپ تھے۔ 20 سال پہلے علیحدگی ہو گئی تھی۔ رحمت بی بی نے دوسری شادی کر لی اور دوسرے شوہر کی وفات ہونے پر رحمت بی بی اور بشیر بابا کے پوتوں نے دوبارہ شادی کروا دی۔ شادی کی تقریب خوب دھوم دھام سے ہوئی، جس میں بشیر بابا اور رحمت بی بی کے عزیز و اقارب نے شرکت کی۔ ندیم نوشاہی، شمع نیوز، منڈی بابودین۔ بس